اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک سیدی یا حبیب اللہ۔ تمام سننے والے ناظرین کو قاری محمد ریاض قریشی کا سلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسلامی چینل سے اسلامی باتیں لے کر آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر۔ ناظرین، آج کا جو موضوع ہے وہ بہت خاص موضوع ہے، اس لحاظ سے مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے پیج کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ اگر آپ ہم سے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں انسٹاگرام پر فالو کریں۔ کہ بعض آپ نے دیکھا ہوگا، بعض عورتوں کو، ہاں لڑکیاں ہی لڑکیاں پیدا ہوتی ہیں، بعض کے ہاں لڑکے ہی لڑکے پیدا ہوتے ہیں، اور بعض کے ہاں اللہ تعالیٰ نہیں دیتا۔ اللہ خود قرآن میں فرماتا ہے، ہم جس کو چاہیں لڑکے دیں، جس کو چاہیں بیٹے دیں، جس کو چاہیں دونوں دیں، اور جس کو چاہیں بانٹ کر۔ یہ اللہ کا نظام ہے۔ اس بات کو لے کر جب لڑکی کو اتنے تانے ملتے ہیں کہ تیرے ہاں لڑکی ہوتی ہے، دو بیٹی ہوگی، تین بیٹی ہوئی تو میں تجھے طلاق دے دوں، میں اس مرد سے گزارش کروں گا، خدا کے لیے قرآن پڑھو، کیا یہ عورت کا کام ہے؟ یہ عورت کرے؟ وہ شرم کرو، اس کی اولاد نہیں ہو رہی، دو سال تین سال ہو گئے، ساس کہتی چلو جی فارغ کرو، اسلام دوجا ویاہ کرو۔ جس کے ہاں لڑکی پیدا ہوتی ہے، اللہ پاک اس کے باپ کے پاس دو فرشتے بھی، اللہ فرماتا ہے اور کہ فرشتوں جاؤ اس کے پاس، اس کے باپ کو خوشخبری دے کے آؤ۔ وہ فرشتے آتے ہیں، اس کے باپ کو کہتے ہیں کہ تجھے مبارک ہو، اللہ نے تیرے ہاں رحمت بھیجی، تو لڑکی رحمت ہے، اس کو زحمت نہ سمجھو۔ جس کے ہاں لڑکی اللہ نے جس کو دی، اس کے لیے جنت کا ایک دروازہ کھول دیا، اور پال پوس کے عزت کے ساتھ جو اس کو رخصت کرتا ہے، شادی کرتا ہے اس کی، اللہ اس کے اس عمل سے، اللہ اپنے فضل و کرم سے ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔